گئی جب بھی علی کا مقدر دیوار پھر سے بند ہو گئی جب بھی علی کا مقدر تین دن علی کی ماں اور علی بیت اللہ میں رہے جب بھی علی کا مقدر چابیوں والوں سے تالے نہ کھلے جب بھی علی کا مقدر تیسرے دن رسول خود لینے آئے جب بھی علی کا مقدر پہلی سواری رسول کے ہاتھوں پہ کی جب بھی علی کا مقدر علی نے پہلی غذا رسول کی زبان چوس کے حاصل کی جب بھی علی کا مقدر آنکھیں کھولی تو پہلی زیارت رسول کے چہرے کی جب بھی علی کا مقدر بچپن میں رسالت کی حفاظت کی جب بھی علی کا مقدر بڑے ہو کر رسالت کی حفاظت کی جب بھی علی کا مقدر میرا آج کی رات بستر پہ سو جائے جب بھی علی کا مقدر علی اپنی امانت علی نبیوں کی امانتیں واپس کرے علی تمام صحابیوں کی امانتیں واپس کرے جب بھی علی کا مقدر تین دن علی کا انتظار نبی مدینہ کرتے رہے جب بھی علی کا مقدر نبی نے ہر کسی کو ہر کسی کا بھائی بنایا علی کو اپنا بھائی بنایا جب بھی علی کا مقدر تو کہتا علی کو سب کچھ علی کے مقدر کی وجہ سے ملا ہے اور شرم نہیں آتی ذرا دیکھ تو صحیح مجھے تو علی کا مقدر لکھنے والا بھی کوئی علی لگتا ہے